जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज जुम्मे के बाबरकत दिन अल्लाह के फजल करम से आप लोगों को मैं लाखों करोड़ों रुपए के नुकसान से बचाने लगा हूं। आज मेरे साथ स्पेशल एबटाबाद से तशरीफ लाए हैं इकराम जदून साहब, उसामा तनोली साहब, तैयब तनोली साहब, और आपके सामने जो प्रोडक्ट नजर आ रहे हैं इस पर मैं बाद में बात करता हूं। लाखों करोड़ों रुपए का नुकसान कैसे? लाखों रुपए का नुकसान होता है एक एवरी में बच्चों के मरने से। मजमूई बात करें मल्टीपल एवरीज 50, 100, 200 एवरीज की, तो ये करोड़ों रुपए बनता है। करोड़ों रुपए के नुकसान को हम बचा सकते हैं अगर हम इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल करें। मैं गया हुआ था एबटाबाद, अचानक प्रोग्राम बनाया, इनसे मैंने राब्ता किया। अब ये देखो अल्लाह का निजाम कैसे रिज़्क को जोड़ता है। मैं सॉफ्ट फूड की वीडियो डाल रहा था इधर, मैं भागा इधर से एबटाबाद गया, इनसे राब्ता किया जब मैं चेयर लिफ्ट में था। ये आई इलियासी मस्जिद, इनसे मुलाकात हुई, इन्होंने उसामा साहब से मिलवाया। हरनोई पे आप भी आए। अगले दिन हम दोबारा इकट्ठे हुए। रात के वक्त इन्होंने मुझे कहा, इन दो भाइयों ने, कि हम तो नोली बरादरान से हैं, ये जदून बरादरान वाला भाई है, ये लव बर्ड में इंटरेस्ट नहीं रखता, हालांकि इसका करोड़ों रुपए का कारोबार है माशाल्लाह। पूरे लू की डिस्ट्रीब्यूशन इनके पास एबटाबाद, वो आपने वीडियो देखी होगी मेरी यूट्यूब चैनल पे। मैंने कहा मुझे सिर्फ कुछ वक्त दें इस भाई के साथ, इनको मैं लब्बन में खुद खींच लाऊंगा। जिस बंदे का वसी पैमाने पे कारोबार हो उसको फिर वॉल्यूम वाला ही कारोबार समझ आता है, उसको लाइफ स्टॉक समझ नहीं आता। मैंने दिमाग लड़ाया, चेयर लिफ्ट पे मजे करते करते मेरी नजर पड़ी नीचे लाखों दरख्तों पे। मेरे दिल ने ख्वाहिश की कि अल्लाह ताला मुझे किसी तरीके से आना इन लाखों दरख्तों के ऊपर जो है ना कुछ सल्तनत देना। अल्लाह ताला ने एक ऐसे भाई से मिलवाया जिनका एक मशहूर कौल है कि जदून जाने ते कानून जाने। इन्होंने तमाम जंगलों की सफाई शुरू कर दी, हुकूमत KPK की हेल्प की, वो पैसे देकर ये माल उठवाते हैं। इन्होंने पैसे देकर उस माल को इकट्ठा किया। इकट्ठा करने के बाद, सफाई करने के बाद, एक लंबे प्रोसीजर से गुजरने के बाद हम इस नतीजे पे पहुंचे। इसकी प्राइसिंग पे मैं बाद में आता हूं, मैं आपको इसके पहले फवाइद बताऊं। पाइन ट्री एक ऐसा खूबसूरत तरीन दरख्त है जो मेरे नजदीक ज्यादातर पाकिस्तान के हजारा कम्युनिटी में पाया जाता है, ठंडे इलाकों में। कीड़ों से बचाने के लिए अल्लाह ताला ने इसके जो क्या बोलते हैं उसको, एविकॉन, जो इसका चलगोजा है, इसमें कुछ ऐसी कुदरती चीजें हैं कि कीड़ा इसको खा नहीं सकता। ये एंटी बैक्टीरियल है, एंटी फंगल है, एंटी इंसेक्ट, जो मर्जी बोलें। जहां पे आप ये नेस्टिंग मटेरियल इस्तेमाल करें वहां पे कीड़ा दूर की बात है, बैक्टीरिया पैदा नहीं होता। इसमें हमारा कोई कमाल नहीं है, यह अल्लाह ताला का फजल है, यह अल्लाह ताला की बनाई हुई शान का निजाम है। इसके अलावा इसकी एक मेन खूबी है जो लोगों को नहीं पता। ये एबटाबाद के रहायशी हैं। ये जो नेस्टिंग मटेरियल है ना, लोग इसको थर्मोपोल शीट्स की जगह पे लगाते हैं क्योंकि ये हीट जनरेट करता है। जवानों, हमें तो सर्दियों में हीट चाहिए होती है। हमारी मादी बैठी होती है ब्रीडिंग बॉक्स में, सर्दी ज्यादा होती है, ठंडक की वजह से बसाव का हमारी मादी उलटी हुई होती है। तो जब ये हीट जनरेट करेगी बॉक्स में, आपके बच्चे भी वार्मथ मिलेगी, वो बचेंगे, एक्सपायरी रेट्स कम होंगे इंशाल्लाह। दूसरा फायदा, नेस्टिंग मटेरियल थोड़ा सा मोटा है। बर्ड के चूंज को पकड़ने में, इसको गुलाई में पैदा करने में नेस्ट बड़ी खूबसूरत बनता है बनिस्बत कूची और बनिस्बत मुंज के। आज मैं आपसे पूछता हूं कि शेख साहब ने आपको इस काम में लाकर कैसे फंसा लिया, और ये जो काम मुझे बज़ाहिर बड़ा आसान लगता था, इसके ऊपर हकीकत बयान करे कि यह कैसा था। कि शेख साहब जब आप हमारे पास आए तो आपने मुझे काफ़ी लव बर्ड लगाने पे फोर्स किया, तो मैंने आपको कहा कि मेरे उसमें वस में नहीं है कि रिस्क लेना। तो आपने मुझे तकरीबन को 20-25 मिनट में घेर लिया और ऐसा कोई प्रोडक्ट आपने बता दिया कि भाई ये काम करे, मतलब लव बर्ड में एंट्री ले। तो मेरा भी अल्हम्दुलिल्लाह इतने अरसे से मेरे वालिद साहब काम कर रहे हैं, तो हमारे पास मुख्तलिफ़ कंपनीज़ के स्टॉक आ रहे थे। तो शुरू से ख्वाहिश थी कि अपना प्रोडक्ट हो,
تو الحمدللہ اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اور آپ کا بہت شکریہ، آپ نے یہ اپرچونٹی ہمارے لیے کی. لیکن یہ مطلب جب آپ ہمارے پاس آیا، آپ نے کہا یہ چیز ہمیں بہت ایزی لگی، لیکن جب ہم نے اس پہ کام شروع کیا اٹ واز سو ڈیفیکلٹ. شیخ صاحب جس طرح اکرام بھائی نے بولا یہ ڈیفیکلٹ ہے، ڈیفیکلٹ یہ اس طرح سے ہے کیونکہ اس کو ہم نے سیدھی زمین سے ہم اس کو نہیں اٹھا سکتے، کیونکہ اس پہ جانور چلتے ہیں کافی سارے، اس وجہ سے جانور چلتا ہے یہ چکنا چور ہو جاتی ہے نیچے. اس کو ہم نے پک اپ کرنا پڑتا ہے پہاڑوں کی اونچائیوں سے، چوڑائیوں سے، اور کھائیوں سے بھی پکڑنا پڑتا ہے اس کو، وہاں سے بھی کرنا پڑتا ہے. اور اس کے ساتھ پھر ہمیں کافی ساری، سب سے مین چیز اس میں شیخ صاحب یہ آ گئی ہے کہ اس کے ساتھ 25 خاندانوں کا ریس جوڑ گیا. جتنی ہم نے لیبر لگائی تھی وہ ماشاءاللہ سے انہوں نے اپنے دن رات ایک کر کے ہمارے لیے یہ کام کیا ہے، اور ان کا ماشاءاللہ ریس بھی ہمارے ساتھ جڑا ہے. اور اللہ پاک کرے گا آگے بھی ان کا ریس جیسے ہمارے ساتھ جڑا رہے گا، ہمارا آپ کے ساتھ جڑا رہے گا، اسی طرح یہ اللہ کرے گا یہ سرکل انشاءاللہ چلتا رہے گا. جیسے بھائی میں نے ریسک کی تو بات کی، لیکن طوطوں سے بھی ہمارا ریسک پیدا ہو رہا ہے. لاسٹ ٹائم جو پروڈکشن میں نے لی تھی وہ کوچی سے لی تھی، وہ جو دوسرا منج، اس کا یہ نقصان تھا کہ جب طوطے کا بچہ اسے بیٹھ کرتا ہے تو وہ وہاں لیکوڈ سا بن جاتا ہے اور کیڑا پیدا ہوتا ہے. اور جب میں نے اس سال میں نے استعمال کیا، اور جب آپ کی ویڈیوز بنی تھی میں نے میرے قریب پڑتا تھا، میں نے استعمال شروع کر دیا تھا. جب جیسے ہی برڈ کا بچہ اس پہ بیٹھ کرتا ہے اور اس میں چھوٹے چھوٹے ہولز بن جاتے ہیں آٹومیٹکلی نیسٹنگ کی وجہ سے، اس میں سے پانی سارا نیچے، اور وہ یہ درخت کی یہ خاصیت ہے ابزارب کر لیتا ہے، اور سارا بٹ وغیرہ سائڈ پہ ہو جاتی ہے. اور وہ جو اس کا نیچے سرکل ہوتا ہے نا جس جگہ وہ انڈے دیتی ہے، یہ آٹومیٹکلی مادی اس کو چھوٹا چھوٹا زیرہ بنا کے، ایک قسم کا مطلب کہ آپ وہ بولے بورا بنا کے اس کو نیچے کر دیتی ہے، اور آٹومیٹکلی یہ ہیٹ پروڈیوس کرتا ہے اور وہ ساری جگہ کور ہو جاتی ہے. اور اس کا جو اینڈ ہے نا، اس اینڈ پہ جو کہ آپ نے بات کی تھی وٹامنز وغیرہ کی، وہ اینڈ اس کو چیو کرتی رہتی ہے، وہ ایک قسم کی ایکٹیویٹی بھی ہو جاتی ہے. اور اس کا مطلب کہ جو اس میں اس طرح کا اللہ پاک نے نظام ڈالا ہوا ہے کہ یہ اینٹی فنگل اینٹی بیکٹیریل اس طرح بھی ہے کہ وہ جب اس کو کھاتی ہے کوئی اس طرح ایسا پارٹیکل اس کے منہ میں رہ جاتا ہے جو کہ اس کے اندر سے سارے انفیکشن والے چیزیں ختم کر دیتا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ اس چیز سے زیادہ بہتر ہے یہ، تو ہم جیسے ہی اس پہ آئیں پروڈکشن میں فرق پائے گا، ہماری مطلب کہ ریونیو زیادہ جنریٹ ہوگا. ریونیو تب جنریٹ ہو جائے گا جب پروڈکشن اور ہمارے بچے بچیں گے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ پروڈکٹ ایک اچھا اور اللہ پاک کا دیا ہوا بہت نعمت ہے ہم سب کے لیے. دونوں تنولی بھائیوں نے رزق کی بات کی. ماشاءاللہ 25 فیملیز ہمارے ساتھ جڑی ہوئی ہیں. ہم بظاہر 4 پارٹنر ہیں، لیکن ہمارا ایک 5واں پارٹنر انہی کی وجہ سے ہم ہیں، اور انہی کی وجہ سے آپ سب ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات. ہم نے 5واں حصہ اپنے تمام اس کاروبار کا اللہ کے راستے میں وقف کیا ہوا ہے، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں، ہفتوں میں، مہینوں میں ہم دکھائیں گے کہ جو 5واں حصہ ہمارا بنتا ہے اس سے ہم نے پاکستان کی کمیونٹی میں کنٹریبیوٹ کیا ہے اللہ کی فضل و کرم سے. تو میں سمجھتا ہوں جس کاروبار میں اللہ تعالیٰ کو شریک ٹھہرایا جائے اللہ تعالیٰ خسارہ نہیں ہونے دیتے، اور اس کام میں برکت ہی الگ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک نیتی کے ساتھ سچ کی بنیاد پہ ایک دوسرے کے ساتھ کام کرنے کی توفیق دے. یہ پروڈکٹ پاکستان کے لیے ہماری، اگر آپ کلر کمبینیشن دیکھیں تو یہ پاکستان کے پرچم کے ساتھ مشابہت ہے، سبز اور سفید. یہ پورے پاکستان کے لیے یہ آپ کا پروڈکٹ ہے. آج سپیشل آفر دینے لگے ہیں آپ کو. چھوٹا بیگ اس کی مالیت ہے 1250 روپے. یہ جو بڑا بیگ ہے یہ اس سے ڈبل ہے. اس کی مالیت اصولی طور پہ بنتی ہے 2500 روپے، لیکن ہم نے مل کر کہا تھا میرے بھائی جن کا برڈ اس سال کم بکا ہے ان کے اوپر کچھ شفقت کا ہاتھ رکھا جائے. تو ہم نے اس کا فی الوقت ایکسکلوسیو قیمت نکالی ہے 1800 روپے. جس بھائی یا بہن کو یہ پروڈکٹس چاہیے آپ اکرام جدون صاحب سے دیے ہوئے نمبر پر رابطہ کریں. آل اوور پاکستان کارگو فری کروایا جائے گا. ہم آپ سے ٹی سی ایس یا کارگو کے چارجز نہیں لیں گے. اور اگر کوئی مجھ سے یہ خریدنا چاہ رہا ہے میرے پاس یہ سٹاک اویلیبل ہے، آئیں چکر لگائیں. تو جس کو یہ چیز چاہیے مجھ سے موسٹ ویلکم. آپ کو گھر میں بیٹھے چاہیے آپ ان سے رابطہ کریں دیے ہوئے نمبر پہ. ایک آفر دینے لگے ہیں. آج جمعے کا دن ہے. جمعے کے دن میں نے آج تک جتنے بھی ڈیلیں کی ہیں اللہ نے اس میں چھکے مارے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسا آفر بھی ہو جس سے ہم سب کا فائدہ ہو، ان 25 فیملیز کا فائدہ ہو اور آپ کا بھی فائدہ ہو. جو یہ 10 بڑے بیگ خریدے گا صرف اور صرف 18,000 روپے میں آپ کو ایک بیگ فری دوں گا. راضی ہو؟
जो ये 10 बैग छोटे वाले 12,500 रुपए में हमसे खरीदेगा, उसको एक बैग हम फ्री में देंगे। राजी हो? फ्री कार्गो ऑल ओवर पाकिस्तान। जिसको चाहिए जल्दी जल्दी राब्ता करें। मैं गारंटी करता हूं अल्लाह के फजलो करम से, जितना मेरा तजर्बा है इस एग्रीकल्चर में, इसका फायदा सिर्फ लब्बड़ वालों को नहीं, जावा वालों को भी है, फिंचेस वालों को भी है, और आगे जाकर पोल्ट्री वालों को भी होगा। अगली वीडियोस का इंतजार करें।